بسم الله الرحمن الرحيم. کیا صبح بیدار ہونے کے بعد روزہ رکھ سکتے ہیں؟ محمد عالم سعودی عرب سے پوچھتے ہیں، اگر کوئی بغیر نیت کے سو جائے اور صبح اٹھ کر روزہ رکھ لے تو روزہ ہو جائے گا یا نہیں؟ بھائی، اگر آپ بغیر نیت کے سو گئے تو نصف النہار سے پہلے پہلے آپ نیت کر سکتے ہیں نفل روزے کی. رمضان کے قضا روزے کی نیت نہیں کر سکتے آپ. رمضان کے قضا روزے کی نیت آپ کو صبح صادق سے پہلے کرنی پڑے گی، یہ ذہن میں رکھیں. اسی طرح آپ نے نظر مانی ہوئی ہے کہ میں پیر کا روزہ رکھوں گا یا رکھوں گی، کسی خاتون نے یا مرد نے منت مانی ہوئی ہے، تو اس میں بھی ضروری ہے کہ صبح صادق سے پہلے نیت کریں. باقی جتنے بھی روزے ہیں، جیسے رمضان کا روزہ ہے تو رمضان کا روزہ رمضان ہی میں اگر آپ رکھ رہے ہیں تو نصف النہار سے پہلے نیت کر سکتے ہیں. نصف النہار کیا ہوتا ہے میں بتا رہا ہوں. نفل روزہ بھی آپ نصف النہار سے پہلے رکھ سکتے ہیں. آپ نے کہا کہ یار صبح مجھے ڈاؤٹ ہے روزہ رکھوں گا نہیں رکھوں گا، صبح دیکھیں گے، ذرا موسم سیٹ ہوا تو نفلی روزہ رکھ لیں گے، رمضان کا دوبارہ رکھنا ہی رکھنا ہے، تو آپ کی آنکھ کھلی تو نصف النہار سے پہلے پہلے اگر آپ نے کچھ کھایا پیا نہ ہو تو آپ نیت کر سکتے ہیں. نصف النہار کیا ہوتا ہے یہ سمجھیں. صبح صادق کا ٹائم دیکھیں، سحری کا وقت کتنے بجے شروع ہو رہا ہے اور غروب آفتاب، تو اس کا جو بالکل درمیان کا وقت ہوگا یہ نصف النہار کہلاتا ہے. یعنی آدھا روزہ گزرنے سے پہلے پہلے آپ نیت روزے کی کر سکتے ہیں، یہ جائز ہے.